الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين حسبنا الله ونعم الوكيل صدق الله العظيم بلغ العلا بكماله كشف الرجاء بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عظمت پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں، جس کا امتی ہونے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی ہر مرسل نے یہ خواہش کی کہ یا اللہ تو اپنے آخری محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنا کر ہمیں تو بھیجتا۔ آپ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں کہ آج سرکار کی اس محفل میں تشریف فرما ہے، آپ پہ کتنا بڑا یہ کرم ہے، ورنہ ہر کوئی سرکار کے ذکر میں نہیں آتا، وہی آتا ہے جسے سرکار بلاتے ہیں۔ پروردگار ہم سب کی اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، میرے اللہ اس ذکر کو، اس محفل میلاد کو پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما، میرے اللہ اس کا ثواب اہل بیت کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما، مولا کائنات شیر خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، سرکار مولا حسین سید الشہداء کربلا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، سرکار وفا حضرت غازی عباس کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما، میرے اللہ اس کا ثواب پیارے صحابہ اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما، میرے اللہ ان سب کی خالی جھولیوں کو بھر دو، آل نبی اولاد علی دعا گو ہیں، نبی کی آل اولاد اس محفل میں آئی ہے، میرے اللہ اس محفل کو قبول فرما دے، جتنے بھی آئے ہیں سب پہ اپنا کرم فرما دے، میرے اللہ ان پر اپنا رحم عطا فرما دے، ان پر اپنا فضل عطا فرما دے، جو جو بیمار ہیں محفل پاک میں اور جہاں جہاں حضور کا غلام، میرے اللہ سے شفا عطا فرما دے، جو بے ہدایتیں ہیں اللہ انہیں ہدایت عطا فرما دے، جو سادات کے گستاخ ہیں میرے اللہ انہیں ہدایت عطا فرما دے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد۔